ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ظلم بس اب اور نئی میزبان قاری محمد ناظم کے ساتھ. تو آئیے ہم مختلف لوگوں سے, جیسے کہ پہلے بھی ایک بندے سے بات کی, ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ جو ظلم ہو رہا ہے, ایک بندہ اپنی بیوی پہ تشدد کرتا ہے, دوسرے دن اس کو پھانسی ہو جانی چاہیے. جو اپنے بچوں کے ساتھ یا کسی اور کے بچے کے ساتھ ظلم کرتا ہے, تشدد کرتا ہے, اس کو دوسرے دن ہی پھانسی ہو جانی چاہیے. تو آئیے ہمارے ساتھ کچھ اور لوگ بھی موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ جو مہنگائی کا بڑھتا ہوا بوجھان ہے, اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے, یا کچھ ظلم بڑھ رہا ہے بچوں کے ساتھ, جو آج کل زیادتی کا یہ بوجھان چڑھ رہا ہے کہ بچوں کے ساتھ آئے دن جن سے زیادتی ہو رہی ہے انہیں اغوا کیا جاتا ہے, کہ ان کے بارے میں یہ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ میرا نام حسن ہے. اور جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سب سے پہلے تو میں گورنمنٹ کی نااہلی اور ناچاری کے بارے میں بات کروں گا. ہم یہ عمران خان صاحب پہلے آئے تھے تو کہہ رہے تھے ہم یہ ملک کو ٹھیک کر دیں گے. یہ اصل میں بات یہ کہ چلو جو پرانے والے تھے وہ نااہل تھے, انہوں نے کچھ کھایا جو بھی کیا ٹھیک ہو گیا, لیکن یہ بندے آ کے پھر انہوں نے کچھ بھی نہیں, ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا. اگر یہ اس قابل ہوتے, ہم تو اس لیے لے کے آئے تھے نا کہ ان کو یہ قابل ہیں یہ ٹھیک کر دیں گے, لیکن یہ ٹائم لے رہے ہیں, اب ڈیڑھ سال تقریباً ہونے والا, یہ کہہ رہے جی کر دیں گے کر دیں گے, پھر فائدہ کیا؟ پھر تو آپ یہ بتائیں کہ پچھلی حکومت میں پیٹرول کا ریٹ مطلب کہ 90 روپے سے بھی کم تھا, ٹھیک ہے, اب 100 سے بھی زیادہ ہو گیا, مطلب 120 کے قریب تک پہنچنے والا ہے, تو اس بارے میں آپ کیا بتائیں گے؟ اور جو آٹے کا ریٹ, چینی کا ریٹ, اس طرح کی جو مہنگائی ہو رہی ہے, اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں ایک ایگزامپل کے ساتھ. یہ پچھلے دنوں میں اس نے جو مزدوروں کے لیے وہ تعمیر نہیں کروائے ہوئے, وہ اکثر جگہ پہ اسلام آباد میں ہے, لاہور میں بھی ہے سینٹر جو بنائے ہوئے ہیں. اب یہ عمران خان صاحب وہاں پہ گئے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پہ اب وہ سارا مزدور طبقہ تھا, ان سے پوچھ رہے ہیں کہ مطلب آپ ٹھیک ہیں, یہ حال چال پوچھا, اس کے بعد پوچھ رہے ہیں اچھا کام وغیرہ آپ کو مل رہا ہے. یار اس بندے کو یہ نہیں پتا کہ میری عوام کس حالت میں ہے, تو کس چیز کا حکمران ہے جسے اپنی عوام کی حالت کا ہی نہیں پتا؟ یہ تو لڑائی کر رہے ہیں صرف اپنی سیٹوں کے لیے کر رہے ہیں, اپنی جنگ جیت رہے ہیں کہ ہم نے یہ سیٹ لینی ہے ہم نے وہ سیٹ لینی ہے, تو کچھ بھی نہیں کر رہے. یہ اب ویسے ہی ہے جیسے پہلے ملک تھا, ویسے ہی چل رہا ہے. وہ کھا رہے تھے, یہ بھی کھا رہے ہیں, یہ کون سا نہیں کھا رہے, ان کے ساتھ ویسے ہی چور ملے ہوئے, یا تو نا کہ بہت زیادہ انہوں نے چینج کر. اگر یہ قابل ہیں تو کیا کیوں نہیں اب تک؟ کوئی نااہل بندے کو لے آئیں, کوئی ان پڑھ جاہل کو لے آئیں, وہ اتنا ٹائم لے لے گا, اس کو سسٹم سمجھنے میں ٹائم لگے گا بول گا. لیکن یہ تو کہہ رہے ہیں ہم قابل ہیں, پی آئی ڈی کی ہوئی ہے, چلو جو بھی ہے کپتانی کی ہوئی ہے, ماشاءاللہ سے کہہ رہے تھے کہ مجھے سب چلانا آ جائے گا, لیکن اب تک کیا کیوں نہیں؟ بات تو مسئلہ تو یہ ہے نا کہ کسی بندے کو پکڑ کے لے آؤ, وہ کہہ لو جی 5 سال آپ کو ٹائم ہے ہم کر دیں گے. بھائی آپ کو ہم کیوں لے کے آئے ہیں؟ آپ پڑھے لکھے ہیں, آپ سمجھ سکتے ہیں, کیوں نہیں سمجھ رہے؟ پھر کر دیں گے ایسے ہی ہو رہا ہے عوام کا, اسے پتہ ہی نہیں. اس بندے کو, جس بندے کو پرانے زمانے کی اگر بات کریں, ہمارے خلیفہ کی بات کریں, اسے ایک بندے کا پتہ, ایک بندہ بھوکا سوتا ہوتا تھا تو ان کو مطلب ہوتا تھا کہ میری قوم کا یا میرے مطلب انڈر رہ کے بندہ بھوکا رہ رہا ہے, اور ان کو عوام کا نہیں پتا ان کو کام مل رہا ہے نہیں مل رہا ہے, اور یہ باتیں کر رہا ہے. بس اس کے بارے میں اور کیا کہوں, بس یہی ہے, جیسے چل رہا ہے چلیں. تو جی بہت شکریہ ناظرین. آتے وہ کہہ رہے تھے کہ جو بھی آتا ہے نااہل آتا ہے, سارے کے سارے مطلب کہ جو بھی حکمران ہیں وہ جسٹ اپنے ہی پیٹ پوجا کرنے کے لیے آتے ہیں, اور اس حکومت کو ہم لے کے آئے, ہمارے ووٹوں کے بیس پہ عمران خان یہ وزیر اعظم بنا, تو اس نے آج تک کیا کیا عوام کے لیے کیا کیا؟ آئے دن مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, آئے دن یہ تشدد کے جو علامات ہیں یہ بڑھتے جا رہے ہیں, آئے دن بچوں کے ساتھ جنس زیادتی کی جا رہی ہے, اور آئے دن جو مہنگائی ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. اب پیٹرول کا ریٹ ہے وہ بھی تقریباً 120 کے قریب پہنچ رہا ہے, آٹا ہے وہ بھی نہیں مل رہا, اگر مل رہا ہے تو وہ قسطوں پہ مل رہا ہے. تو آئیے ناظرین ہم کچھ اور لوگوں سے بات کرتے ہیں, تاکہ پہلے بھی لوگوں سے باتیں کی, انہوں نے اپنے کمنٹ دیے, ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جو آج کل ظلم بڑھ رہا ہے اس کے بارے میں کیا یہ کمنٹ دینا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ محمد آصف. جی آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کل جو مہنگائی کا بوجھان چڑھ رہا ہے, یا کوئی بچوں کے ساتھ جن سے زیادتی ہو رہی ہے, یا کشمیریوں کے بارے میں کوئی میسج ریکارڈ کرنا چاہیں گے آپ؟ جی کشمیریوں کے بارے میں تو میں کہوں گا کہ یہ بہت ان پر ظلم ہو رہا ہے, جو کافی دنوں سے مہینوں سے ان پر کرفیو لگا ہوا ہے, یہ حکومت کو کچھ کرنا چاہیے, لیکن بس یہ باتیں کر دیتے ہیں لیکن کرتے کچھ ہے نہیں. باہر جاتے ہیں اور اقوام متحدہ میں بس باتیں کرتے ہیں کہ ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے, پر ہوتا کچھ نہیں ہے. یہ تو مہنگائی کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ مہنگائی کے بارے میں یہ بس اپنی حکومت کو امیر کرنے کے لیے غریبوں کو غریب کر رہے ہیں, یہ کہہ سکتا ہوں میں.
جی بہت شکریہ بھائی ہمارے ساتھ تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ غریبوں کو غریب کرنے کے لیے حکومت آئی ہے اور کشمیریوں کے بارے میں جو ظلم ہو رہا ہے ٹھیک ہے ان کا کہہ دیتے ہیں لیکن کرتے کچھ نہیں ہے. آئیے ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں. جی ناظرین ہمارے ساتھ ایک اور بھائی بھی شامل ہے, وہ بھی کچھ کمنٹ دینے چاہیں گے کہ حکومت کے بارے میں وہ کیا کہنا چاہتا ہے. ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ مہنگائی کے بارے میں یا حکومت کے بارے میں یا جنسی زیادتی جو بچوں کے ساتھ آج کل ہو رہی ہے اس کے بارے میں کیا میسج ریکارڈ کرنا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام بھائی جان عمر فاروق ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے جناب؟ جناب میں یہ کہنا چاہتا ہوں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو عمران خان ہے نا یہ اس قابل نہیں ہے کہ یہ حکومت کرے, ٹھیک ہے بھائی, یہ اس قابل نہیں ہے کہ یہ حکومت کرے. یہ اس قابل ہے کہ یہ جو ہے نا جائے گراؤنڈ میں اور کرکٹ کھیلے, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. پانچ بندے پانچ باتیں جس بندے میں ہو نا وہ کوئی چپڑاسی بھی ہو نا وہ بھی حکومت کر لے گا. پہلی بات پتہ کیا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ وہ جو بولے بعد میں بھول جائے, ٹھیک ہے نا, پہلے جو بولے وہ بات چپول جائے. اے گل عمران خان صاحب اچھے گئے, عمران خان صاحب نہیں صرف عمران خان, ٹھیک ہے نا. ساڈا حکومت دا ساڈے پیسے لے کے انہوں تنخواہ مل دی تے روٹی کھاندا ہے, انہوں شرم آنی چاہیے کہ انہیں مہنگائی کیوں کر دی ہے. ہاں ٹھیک ہے. دوسری گل ہے, ہاں دوسری گل پتہ کی ہے؟ دوسری گل ہے کہ ان دے خلاف جیڑا بولتا ہے ان دے خلاف الزام آ جاتا ہے. جی وہ جیڑا نا کی نا ہے ادھر کیمرے کے سامنے آپ, کیمرے کے سامنے آپ, جی اس کے خلاف جو بھی بولتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا بھلا کرے, وہ اس کے خلاف جو ہے نا الزام شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ چور ہیں فلاں. آپ یہ بتائیں کہ پہلی جو حکومت, پہلی بات یہ بتائیں کہ جو پہلی حکومت تھی اتنی مہنگائی تھی کہ نہیں تھی؟ اتنی مہنگائی تھی او بھائی, کم تھی, اس سے بہت کم تھی. آگے آگے تیسری بات, چوتھی بات یہ ہے کہ بولے آپ بولے چوتھی بات تیسری بات تیسری بات یہ ہے کہ اس وہ جو قرضہ لے اسے کوئی پوچھے نہیں کہ آپ نے قرضہ لیا تو کیوں لیا, ٹھیک ہے. وہ قرضہ لیتا ہے نہ اسے کوئی پوچھتا ہے, جھوٹ پہ جھوٹ قرضے پہ قرضہ. تو آپ کیا میسج ریکارڈ کرنا چاہیں گے عمران خان کے لیے, کیا کہنا چاہیے, کیا پیغام دے؟ عمران خان کے لیے یہ میسج ہے کہ وہ کرکٹ گراؤنڈ میں جائے اور جا کے کرکٹ کھیلے اور حکومت سے مستفید ہو جائے. اس کا جو ہے نا اس کی اوقات صرف یہی ہے بس. بالکل آپ نے ٹھیک ہے. اور یہ بھائی کہہ رہے ہیں حکومت بھائی کو دے دیں. میرے پیارے بھائی آپ ذرا ادھر تشریف لائیں, آپ یہ بتائیں, آپ ان سے پوچھیں کہ کیا پہلے یہ جو لوگ کھڑے ہیں سارے مزدور طبقہ ہے. آپ نون لیگ کے سپورٹر ہیں؟ میں نے نا اس سال عمران خان کو ووٹ دیا اور خدا کی مجھ سے بڑی کوئی غلطی میں نے نہیں کی. گڈ ہو گیا. اس سے پہلے کس کو ووٹ دیا تھا؟ اس سے پہلے ووٹ ہی نہیں بنا تھا, اس سال ووٹ بنا اور عمران خان کو دے دیا اور اللہ کی قسم اس سے بڑی کوئی غلطی نہیں کی. گڈ ہو گیا. جی گڈ. اور ایک منٹ اور ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں, سب سے کہنا چاہتا ہوں بھائی, آپ بھی سارا دکھایا جا رہا ہے ٹھیک ہے, سب یہ بات آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ بندہ بات کرتا ہے ریاست مدینہ کی, کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ اس کے جلسے میں کیا چلتا ہے؟ اس کے جلسے میں ڈانس چلتا ہے؟ اس کے جلسے میں اچھا ٹھیک ہے. اب یہ بات کرتا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب, میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھی نہیں ہوں. میں اس سال میں نے ادھر ایوارڈا ٹاؤن میں عمران خان کو پوری بائیک پہ ان کے ساتھ بڑا سپورٹ کیا اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی کوئی غلطی نہیں کی. بالکل آپ نے بھائی کی گفتگو کو سنا, وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا اسی سال ووٹ کاسٹ ہوا اور میں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا اور اس سے بڑی غلطی نہیں. تو چلیں آئے ہم کسی اور سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں, کہنا چاہیں گے. میں سب سے پہلے تو میرا یہی پاکستانی قوم سے اور ہمارے اپنے نوجوانوں سے کہ جو بھی کام کر رہے ہیں ہم خود کر رہے ہیں. اب دیکھیں میں اپنے دوستوں کے ساتھ ہوں, میرے دوست ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں کہ میں یہ کام کر رہا ہوں لیکن ان میں سے کسی کی غیرت ہماری خود کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میں اسے بتا دوں کہ یہ کام یہ غلط ہے, کل ہمارے ساتھ ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں یہ سامنے چھوٹا سا بچہ کھڑا ہوا ہے, اگر میں اسے کچھ کہتا ہوں یا اس کے بارے میں کوئی بھی بات اپنے دوستوں سے شیئر کرتا ہوں, کیونکہ آج کل زیادہ تر چل رہی ہے نیٹ ورکنگ اور جتنے بھی کام ہو رہے ہیں نیٹ ورکنگ کے تھرو ہو رہے ہیں, ہم دو چار لوگ ہیں ہماری ٹیم ہے, ہم یہ سارا ظلم کر رہے ہیں تو ہمیں وہاں پہ روکنے والا کوئی بندہ نہیں ہے. ہمارے دوستوں نے اتنا مائنڈ نیگیٹو کیا ہوا ہے کہ جو ہم کام کر رہے ہیں جو بھی کر رہے ہیں ہم سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, اور ہمارے اداروں میں ہمارے سسٹم میں ایسا کوئی نہیں ہے. جو بھی امیر شخص کا بیٹا ہوتا ہے وہ پکڑا جاتا ہے, وہ لین دین ہوتا ہے کچھ چھوٹ جاتا ہے. اب الحمدللہ ہمیں کچھ لگ رہا تھا بھی پاکستان میں اندر ایک تبدیلی آ رہی ہے, لیکن اس تبدیلی میں بھی ایسا ٹائم لگ رہا ہے نا کہ اس میں جو غریب تھے وہ مزید تھوڑا پیچھے جا رہا ہے.
اب امیر نے اپنا اس کے اوپر تھوڑا بوجھ بڑھایا تو اس نے غریبوں پہ بوجھ مزید بڑھا دیا. آپ یہ مہنگائی کے بارے میں بول رہے ہیں, مہنگائی کے بارے میں کیا میسج ریکارڈ کرنا چاہیں گے؟ مہنگائی اور ہونی چاہیے, کم ہونی چاہیے؟ اگر کم ہوگی یا نہیں ہوگی کیا امید ہے آپ کو؟ امید بہت اچھی ہے عمران خان سے, انشاءاللہ آپ سب اگر مل کے کریں گے تو مہنگائی کم ہوگی. ہمیں خود کو دیکھنا پڑے, ہم اپنے روز بروز خرچے بھی بڑھا رہے ہیں مہنگائی کے ساتھ, اب دن بدن بڑھ رہے ہیں تو ہمارے اخراجات بڑھے, مہنگائی بڑھے گی, لیکن ہمیں کچھ اپنے ساتھ آنے والے ٹائم کے لیے کچھ کرنا ہوگا. ہم اسی 10-15 یا 20,000 پہ نہ رکے رہیں, کیوں؟ جی بالکل بالکل.